السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں ایک وظیفہ کے بارے میں جو آسان ہے اور کامیاب ہے اس وظیفہ کے بے شمار فائدے فضیلتیں اور برکتیں ہیں اگر کسی شخص کا کوئی دشمن اسے نقصان پہنچانا چاہتا ہو یا اسے تکلیف پہنچانا چاہتا ہو اور آپ اس کے نقصان پہنچانے سے بچنا چاہتے ہو اس وظیفہ پہ آپ ضرور عمل کریں انشاءاللہ تعالی اس وظیفہ کے برکت سے وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا اور وہ نرم بھی ہو جائے گا تو بنے رہیے اس ویڈیو میں آخر تک آج ہم انہی کے بارے میں بات کرنے والے ہیں اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تو چلیے شروع کرتے ہیں وظیفہ یہ ہے یا رحیم یا رحیم فجر کی نماز کے بعد پوری توجہ کے ساتھ اس وظیفہ کو 500 مرتبہ پڑھے انشاءاللہ تعالی وہ دشمن آپ کو تکلیف نہیں پہنچائے گا اور وہ نرم بھی ہو جائے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ